لا سوال نه پیدا کی چې موږ یار دی غانه ونی کی قرار دی ډبل نی دي جوړر دی پھر کفارا فرما ابا یہ غلط ہے بارہما اے بارہما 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 دیکھو ماں تو کورا چھے گوارے پرین نہ دیکھا دزان ہوتا ٹیپر جوڑ کا ٹیٹر جوڑ کا اور دزان ہوتا ٹیٹر جوڑ کا الگا شیپ بن شدہ ہوں